अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इरशाद बारी ताला है, और जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएं उन्हें मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा हैं लेकिन तुम्हें उनका शऊर नहीं। ऐसे मौका पर इकबाल अलैहिर्रहमान ने फरमाया, पर तराद अंदेशा सूद व ज़यां है ज़िंदगी, कभी जां कभी तस्लीम जां है ज़िंदगी। हैसियत मेज़बान महफ़िल, सबसे पहले मैं हमारी दावत पर आए तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी बिलख़ुसूस जनाब चौधरी अमजद इकबाल साहब, डायरेक्टर स्टेट मैनेजमेंट MDA, इसके बाद बरदर अकबर बिशारत शहीद जनाब हाजी गुलाम रसूल साहब, स्टेज पे बैठे सबक सदर मोहल्लम हमारे उस्ताद मोहतरम हाजी तासिफ साहब, और पिंडाल में बैठे तमाम तर मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी का मैं मशकूर भी हूँ और खुशामदीद भी कहता हूँ। मुझे आज इस बात पर फ़ख्र है कि मैं उस धरती से मेरा ताल्लुक़ है कि जो एक शहीद की धरती है, एक ऐसे शहीद की कि जिसने अपनी जान की परवाह किए बगैर एक इनिशिएटिव लिया। लेकिन जैसा मेरे भाई दानिश अरशद ने पहले यहाँ पे बताया कि वो शहीद, उस शहीद ने जो कुर्बानी दी उसका ताल्लुक सिर्फ फलाक से नहीं, चकसवारी मीरपुर आज़ाद कश्मीर से नहीं, बल्कि वो उसका ताल्लुक पाकिस्तान की फ़ौज से लेकर हमारी पूरी कौम की बका है। इसलिए जैसे चौधरी साहब ने बताया कि कौमी असम्बली में एक रेजोल्यूशन भी पास हुई, उसकी करारदाद मंजूर हुई, तब तो इससे साबित होता है कि वो हमारे लिए कौमी हीरो हैं, ना कि कोई इलाकाई हीरो हैं। उसके मुतालबात जो थे वो आगे मुकर्रीन ने बड़ा उस पर दिया, मैं उनको ऑन करता हूँ आगे। उससे हट के देखना है हमने जी कि बिशारत शहीद ने कुर्बानी दी, शहादत के आखिर मकासद, किस मकसद पे उन्होंने कुर्बानी दी। शहादत के दो मकासद हैं, एक तो लामअल्ला है कि जो अजान के बाद इसमें अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इरशाद बारी ताला है, और जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएं उन्हें मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा हैं लेकिन तुम्हें उनका शऊर नहीं। ऐसे मौका पर इकबाल अलैहिर्रहमान ने फरमाया, पर तराद अंदेशा सूद व ज़यां है ज़िंदगी, कभी जां कभी तस्लीम जां है ज़िंदगी। हैसियत मेज़बान महफ़िल, सबसे पहले मैं हमारी दावत पर आए तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी बिलख़ुसूस जनाब चौधरी अमजद इकबाल साहब, डायरेक्टर स्टेट मैनेजमेंट MDA, इसके बाद बरदर अकबर बिशारत शहीद जनाब हाजी गुलाम रसूल साहब, स्टेज पे बैठे सबक सदर मोहल्लम हमारे उस्ताद मोहतरम हाजी तासिफ साहब, और पिंडाल में बैठे तमाम तर मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी का मैं मशकूर भी हूँ और खुशामदीद भी कहता हूँ। मुझे आज इस बात पर फ़ख्र है कि मैं उस धरती से मेरा ताल्लुक़ है कि जो एक शहीद की धरती है, एक ऐसे शहीद की कि जिसने अपनी जान की परवाह किए बगैर एक इनिशिएटिव लिया। लेकिन जैसा मेरे भाई दानिश अरशद ने पहले यहाँ पे बताया कि वो शहीद, उस शहीद ने जो कुर्बानी दी उसका ताल्लुक सिर्फ फलाक से नहीं, चकसवारी मीरपुर आज़ाद कश्मीर से नहीं, बल्कि वो उसका ताल्लुक पाकिस्तान की फ़ौज से लेकर हमारी पूरी कौम की बका है। इसलिए जैसे चौधरी साहब ने बताया कि कौमी असम्बली में एक रेजोल्यूशन भी पास हुई, उसकी करारदाद मंजूर हुई, तब तो इससे साबित होता है कि वो हमारे लिए कौमी हीरो हैं, ना कि कोई इलाकाई हीरो हैं। उसके मुतालबात जो थे वो आगे मुकर्रीन ने बड़ा उस पर दिया, मैं उनको ऑन करता हूँ आगे। उससे हट के देखना है हमने जी कि बिशारत शहीद ने कुर्बानी दी, शहादत के आखिर मकासद, किस मकसद पे उन्होंने कुर्बानी दी। शहादत के दो मकासद हैं,
ایک تو لامحالہ ہے ہی کہ جو اذان کے بعد اس میں شہادت کے مقاصد پہ بات ہو رہی تھی، تو ایک مقصد جو ہے وہ تو کوئی بھی شہید ہے اس کا ہے ہی ہے کہ وہ ہے رضا خدا بندی. اس سے ہٹ کے اس کے ساتھ جڑا ہی ایک شہادت مذہب دین کی خاطر اور ایک شہادت قوم دھرتی کی خاطر. اگر بشارت حسین والا ہم دیکھیں قصہ تو وہ ان دونوں پہ پورا اترتا ہے، وہ دونوں تناظر میں وہ اس پہ پورے اترتے ہیں. جہاں تک دین کی شہادتوں کی بات ہے تو وہ ہم روز اول سے دیکھیں جب سے دین اسلام کا آغاز ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سال میں 27 غزوات میں حصہ لیا. ان کے ساتھ غزوہ بدر سے کربلا تک بے شمار ہزاروں صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کیا. اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے صلاح الدین ایوبی سے محمد بن قاسم تک دین کی خاطر، دین کے اسلام کو پھیلانے کی خاطر شہادتیں دی گئی. دوسرا قوم اور ملک کی خاطر جانے قربان کرنا. اس میں دیکھا جائے تو ابھی اس بات پر زور دینے کی ضرورت ہے کہ سب سے زیادہ جو اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ اس وقت ہمیں اس جذبے کو، اس چیز کو کہاں استعمال کرنا ہے، تو اس میں کشمیر سے زیادہ ابھی کوئی ایسا مسئلہ ہمارے لیے نہیں کہ جو اتنی اہمیت کا حامل ہو. تو اس پہ بھی ہم نے دیکھنا ہے کہ ہماری جو پیچھے لاکھوں قربانیاں دے چکے ہیں وہ کس طرف جا رہی ہیں، ان کا رخ کس طرف ہے. اور ہماری آنے والی جو نسل ہے اس کو بھی اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے، نئی حکمت عملی کی ضرورت ہے. تو اس پہ ادارے کام تو کر رہے ہیں، لیکن شہید صاحب کی وساطت سے ہم مزید اس پہ انتظامیہ کو کہیں گے کہ مزید اس میں اویئرنیس کی، عوام تک اویئرنیس کو پھیلایا جائے. ڈفرینٹ سیمینارز کیے جائیں، ایسے شہداء جو جنہوں نے قوم کی خاطر جان دی ہے ان کی تقریب سرکاری سطح پہ منعقد کی جائیں. تو کیونکہ گرمی کی شدت کافی زیادہ ہو چکی ہے، وقت بھی بہت ہو چکا ہے، تو اینڈ پہ دوبارہ تمام معزز مہمانان گرامی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ بالخصوص مہمان خصوصی میرپور سے تشریف لائے. بہت شکریہ. جزاک اللہ. چودھری حسنین ادریس صاحب. تو تقریب کے اختتام پر میں حافظ یاسر عارف صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ شہداء کے سال ثواب کے لیے دعا کروائیں. تو اس کے بعد میں جناب راجہ عبدالعزیز صاحب سابق چیئرمین زکوٰۃ و عشر حلقہ 2، چودھری افتخار احمد صاحب، چودھری اقبال صاحب، نمبردار رمضان صاحب، حاجی شفیق صاحب، عجائب صاحب، دیگر تمام معزز مہمانان گرامی کا آج کی اس تقریب میں شرکت پر انتہائی شکر گزار ہوں، جنہوں نے اس تقریب میں شامل ہو کر ہماری حوصلہ افزائی کی. آمین. اللہم صلی علی سیدنا ولنا محمد وعلی آل سیدنا ولنا محمد مختلف الملوان وتعاقب الاسران وکر الجدیدان واستقل فرقتان وبلغ روح وارواح اہل بیتہ من التحیۃ والسلام وبارک وسلم علیہ کثیرا کثیرا. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب القرض وقنا عذاب الميزان. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. یا الہی اس کا ثواب خصوصاً بالخصوص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً عقیدۃً محبتاً پیش کرتے ہیں. اللہ قبول و منظور فرما. یا اللہ اس کا ثواب تمام انبیاء کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ قبول و منظور فرما. یا اللہ اس کا ثواب خصوصاً بالخصوص بشارت حسین اور محمد حنیف شہداء لندن کی روح کو سال کرتے ہیں. یا اللہ ان کے درجات میں مزید بلندیاں عطا فرما. یا اللہ لاحقین کو صبر جمیل اجر عظیم عطا فرما. یا اللہ اس کے وسیلہ سے یا اللہ ذات پریس کلاب جناب محمد حسنین ادریس صاحب، یا اللہ ان کو مزید ترقی عطا فرما. یا اللہ ہمارا ادھر مل جل کر بیٹھنا یا اللہ قبول و منظور فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ.